شاعر اسلام فاضل نوجوان محترم جناب حافظ ظہیر الدین بابر صاحب کو مائک پر تشریف لائیں, اپنے مخصوص انداز میں حمد و نعت پیش فرمائیں. محترم جناب حافظ ظہیر الدین بابر صاحب. اللہ کی تعریف و ثنا کرتے رہیں گے, اللہ کی تعریف و ثنا کرتے رہیں گے, اللہ کی تعریف و ثنا کرتے رہیں گے, ہم مدحت محبوب خدا کرتے رہیں گے. اللہ ہے اللہ اور پیمبر ہے پیمبر, اللہ ہے اللہ اور پیمبر ہے پیمبر, ہم فرق رسول اور خدا کرتے رہیں گے, ہم فرق رسول اور خدا کرتے رہیں گے. اللہ کی تعریف و ثنا کرتے رہیں گے. اور بڑا ہی پیارا جملہ, ختم نبوت کے دیوانے متوالے جیالے بیٹھے ہیں, یہ جملہ جب مکمل ہو تو سب اپنے دونوں ہاتھ اٹھا کر سبحان اللہ کی صدا سے مسجد کو مسجد گونج جانی چاہیے. شاعر بڑے پیارے انداز میں کہتا ہے کہ حق ان کی محبت کا ادا کرتے رہیں گے, حق ان کی محبت کا ادا کرتے رہیں گے, ہاں حق ان کی محبت کا ادا کرتے رہیں گے, جاں ختم نبوت پہ فدا کرتے رہیں گے. انشاءاللہ جاں ختم نبوت پہ فدا کرتے رہیں گے. اللہ کی تعریف و ثنا کرتے رہیں گے, ہم مدحت محبوب خدا کرتے رہیں گے. اب نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے چند اشعار, پھر میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. شاعر بڑے ہی پیارے انداز میں کہتا ہے محمد سا ہنسی کوئی نہیں آیا نہ آئے گا, جس کا ایمان ہے وہ ذرا بلند آواز سے بولے محمد سا ہنسی کوئی نہیں آیا نہ آئے گا, محمد سا ہنسی کوئی نہیں آیا نہ آئے گا, بہت چہرے ہنسی دیکھے, بہت چہرے ہنسی دیکھے, مگر ان سا نہ پایا ہے, محمد کی ولادت پر ہوئے عرض و سما روشن, محمد کی ولادت پر ہوئے عرض و سما روشن, خوشی میں نوریوں نے بھی, خوشی سے نوریوں نے بھی ترانہ شوق سے گایا, بہت چہرے ہنسی دیکھے مگر ان سا نہیں پایا. اور بڑا ہی پیارا توجہ طلب جملہ, محمد مصطفیٰ آئے امام الانبیاء آئے, محمد مصطفیٰ آئے امام الانبیاء آئے, محمد مصطفیٰ آئے امام الانبیاء آئے, جنہیں ختم نبوت کا, جنہیں ختم نبوت کا خدا نے تاج پہنایا.
محمد ساخسی کوئی نہیں آیا نہ آئے گا مبارک آمنا تجھ کو مبارک آمنا تجھ کو ہوا روشن تیرا گھر ہے مبارک آمنا تجھ کو ہوا روشن تیرا گھر ہے تیری جھولی میں نبیوں کا تیری جھولی مبارک میں نبیوں کا نبی آیا محمد ساخسی کوئی نہیں آیا نہ آئے گا اب ایک مرتبہ آواز بلند درود بھی پڑھ لیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد ساخسی کوئی نہیں آیا نہ آئے گا بہت چہرے ہنسی دیکھے مگر ان سا نہ پایا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ